नाज़रीन आदाब। मुअर्रखा 22 अक्टूबर 2024 मुताबिक 18 रबीउल उस्सानी 1446 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक अहम फैसले में कौमी कमीशन बराए तहफ़्फ़ुज़ हुकूक़ अतफ़ाल यानी NCPCR की सिफारिशात पर पीर के रोज रोक लगा दी। इस फैसले के बाद मुल्क भर के मदारिस को हुकूमत की तरफ से मिलने वाली फंडिंग जारी रहेगी। साथ ही अदालत ने गैर मंजूर शुदा मदारिस के तलबा को सरकारी स्कूलों में भेजने से मुताल्लिक NCPCR की सिफारिश भी खारिज कर दी। जस्टिस JP पारदीवाला और जस्टिस मनोज मिश्रा की बेंच ने दाखिल अर्जी पर मरकजी हुकूमत, मुल्क की सभी रियासतों और मरकज के ज़ेर इंतजाम इलाकों को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब किया है। जमीयत उलमाए हिंद की तरफ से दाखिल अर्जी पर समाअत के दौरान अर्जी दहिंदा की तरफ से पेश वकील ने कहा कि उत्तर प्रदेश हुकूमत ने अक़लियतों के तालीमी इदारों के क़याम और इंतजाम के हुकूक की खिलाफ वर्जी की है। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने पुलिस स्मृति दिवस के मौके पर पीर को सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए अगले माली साल में मुख्तलिफ मदों में 115 करोड़ रुपए खर्च करने का ऐलान किया है। रिजर्व पुलिस लाइन में मुनक़िद प्रोग्राम में योगी ने वर्दी भत्ते में 70% का इजाफा, बैरिक में रहने वाले कांस्टेबल के पुलिस को मोटिवेशन अलाउंस में 25% का इजाफा और कौमी बैनुल-अक़वामी खेलकूद में शिरकत करने वाले खिलाड़ियों की ट्रेनिंग, खाना समेत दीगर मदों के लिए अगले माली साल के बजट में 10 करोड़ रुपए इजाफे का ऐलान किया है। इन ऐलानात पर रियासती हुकूमत 115 करोड़ रुपए का खर्च बर्दाश्त करेगी। वज़ीर आला ने कसीरुल मंजिला मकानात और इंतजामी इमारतों की देखभाल के लिए 1380 करोड़ रुपए के फंड का ऐलान किया। साथ ही बैनुल-अक़वामी इवेंट्स में पुलिस फोर्स पर होने वाले अखराजात पर मुजव्वज़ा फीस आयद करने की भी मंजूरी दी। सुप्रीम कोर्ट में दायर दरख्वास्त में उत्तर प्रदेश हुकूमत की जानिब से बुलडोजर की कार्रवाई रोकने की दरख्वास्त की गई है। साथ ही दरख्वास्त में मकामी MLA के उस बयान का भी हवाला दिया गया है जिसमें कहा गया है कि बहराइच वाक़े के बाद इंतजामिया ने मुल्जिम अब्दुल हमीद के मुबैना गैर कानूनी तौर पर बनाए गए मकान पर इंहिदाम का नोटिस चस्पा कर दिया है। गौरतलब है कि उत्तर प्रदेश के बहराइच में तशद्दुद के मामले में मुजव्वज़ा बुलडोजर कार्रवाई का मामला अब सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया है। वहाँ मुजव्वज़ा बुलडोजर इंहिदाम के काम पर पाबंदी लगाने का मुतालबा किया गया है। है कि एक दिन पहले इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच ने बहराइच में बुलडोजर की कार्रवाई पर 15 दिनों के लिए पाबंदी लगा दी थी। इस मामले की अगली समाअत अब बुध को होगी। हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट ने शिमला म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के कमिश्नर को संजौली मस्जिद केस को 8 हफ्तों के अंदर निपटाने के अहकाम जारी किए हैं। जस्टिस संदीप शर्मा की अदालत ने कमिश्नर से कहा है कि वो इस मामले में तमाम स्टेक होल्डर्स को फरीक बनाए। संजौली मस्जिद केस में संजौली के मकामी बाशिंदों की जानिब से दरख्वास्त दायर की गई है। दरख्वास्त गुजारों के वकील ने अदालत को बताया कि लोगों ने 2010 में मस्जिद में गैर कानूनी तामीर के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई थी, लेकिन 14 साल गुजर जाने के बावजूद कमिश्नर की अदालत में केस ज़ेर इल्तवा है। वकील ने अदालत से गुजारिश की कि केस पर वक्त निपटाया जाए। हुकूमत की तरफ से एडवोकेट जनरल अनूप रतन पेश हुए। लफ्ज़ सेकुलरिज्म को आईन के बुनियादी ढांचे का हिस्सा करार देते हुए सुप्रीम कोर्ट ने पीर को कहा कि बहुत से ऐसे फैसले हैं जो ये वाजे करते हैं कि ये एक नाकाबिले तगय्युर हिस्सा है। जस्टिस संजीव खन्ना और संजय कुमार की बेंच ने आईन के तमहीद में तरमीम को चैलेंज करने वाले दरख्वास्त गुजार बलराम सिंह, भारतीय जनता पार्टी के सीनियर लीडर सुब्रमण्यम स्वामी और एडवोकेट अश्विनी कुमार उपाध्याय की समाअत करते हुए इस तरह की राय का इजहार किया कि क्या आप नहीं चाहते हैं कि हिंदुस्तान सेकुलर रहे। यह सवाल सुप्रीम कोर्ट ने वकील से पूछा है। दरअसल पीर के रोज आईन की तमहीद से सोशलिज्म, समाजवाद और सेकुलरिज्म लफ्ज हटाने का मुतालबा करने वाली अर्जी पर समाअत हुई। इस समाअत के दौरान जस्टिस संजीव खन्ना ने एडवोकेट विष्णु शंकर जैन से पूछा कि क्या आप नहीं चाहते हैं कि हिंदुस्तान सेकुलर रहे। सुप्रीम कोर्ट ने इस अर्जी पर समाअत करते हुए कहा कि सोशलिज्म और सेकुलरिज्म अल्फाज की आज अलग अलग तशरीहात हैं, यहाँ तक कि हमारी अदालतें भी इन्हें बार बार बुनियादी ढांचे का हिस्सा करार दे चुकी हैं। इंडियन नेशनल कांग्रेस उत्तर प्रदेश की 9 सीटों पर होने वाले ज़िमनी इंतखाबात से दूरी बना सकती है। ज़राए के मुताबिक समाजवादी पार्टी की जानिब से 9 में से सिर्फ 2 सीटों की पेशकश से नाराज कांग्रेस ज़िमनी इंतखाबात से दूरी रखते हुए किसी भी सीट पर उम्मीदवार न उतारने और समाजवादी पार्टी को तमाम 9 सीटों पर इलेक्शन लड़ने की इजाज़त देने पर गौर कर रही है। समाजवादी पार्टी की तरफ से उम्मीदवारों के एकतरफा ऐलान से कांग्रेस भी नाराज है। हरियाणा के इंतखाबी नताइज के अगले ही दिन समाजवादी पार्टी ने 6 सीटों के लिए उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया था। उसके बाद कांग्रेस के यूपी इंचार्ज अविनाश पांडे ने भी कहा था कि ये एकतरफा ऐलान है और इस पर हमसे बात नहीं की गई है। समाजवादी पार्टी के सदर अखिलेश यादव ने इल्जाम लगाया है कि बहराइच में गुज़श्ता दिनों हुए फिरका वाराना फसाद के पीछे हुक्मरान जमात बीजेपी का हाथ है। उन्होंने पीर को मीडिया नुमाइंदों से बातचीत में कहा कि PDA के नाम से
حکمراں جماعت گھبرا گئی ہے۔ اکھلیش یادو نے کہا کہ لوک سبھا الیکشن کے نتائج سے بی جے پی کے کئی کام رک گئے ہیں۔ مرکزی حکومت سبھی اداروں سے اپنی مرضی سے کام کروانا چاہ رہی ہے۔ بی جے پی کسی بھی لیڈر کو کسی بھی وقت گرفتار کرا سکتی ہے۔ کانگریس سے ٹکٹ تقسیم کو لے کر انہوں نے کہا کہ یہ آپسی معاملہ ہے، ہم حل نکال لیں گے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ بی جے پی کسی کو انصاف نہیں دے سکتی، لیکن اس بار عوام پورا حساب کتاب کریں گے۔ آل انڈیا مسلم انٹلیکچوئل سوسائٹی کے زیر اہتمام اسلامک سینٹر آف انڈیا میں ایک تہنیتی پروگرام کا انعقاد کیا گیا، جس میں پروفیسر عباس علی مہدی وائس چانسلر ایراج یونیورسٹی، پروفیسر آر کے گرگ صدر شعبہ نیورولوجی، پروفیسر سوریہ کانت کنگ جارج میڈیکل یونیورسٹی کو امریکہ کی اسٹینفورڈ یونیورسٹی کے ذریعے دنیا بھر کے 2% قابل ترین سائنسدانوں میں نام شامل کر کے ان حضرات کی گراں قدر خدمات کا اعتراف کیا گیا۔ اس سلسلے میں ان ہستیوں کے لیے استقبالیہ تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کی صدارت اسلامک سینٹر کے چیئرمین مولانا خالد رشید سنگی بہلی نے کی۔ ڈاکٹر دنیش شرما ممبر آف پارلیمنٹ مہمان خصوصی اور ڈاکٹر عمار رضوی مہمان اعزازی کے طور پر شریک ہوئے۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے ڈاکٹر دنیش شرما نے کہا کہ یہ ہم سب کے لیے فخر کی بات ہے کہ اپنی ریاست اور شہر سے ان 3 سائنسدانوں کو اتنے اہم اعزاز سے نوازا گیا۔ خواجہ معین الدین چشتی لینگویج یونیورسٹی کے شعبہ ہوم سائنس میں دیوالی اور دیگر تہواروں کے موسم کے پیش نظر یونیورسٹی کے طالبات میں خود انحصاری اور کاروباری صلاحیتوں کو فروغ دینے اور ان کی حوصلہ افزائی کے لیے وائس چانسلر پروفیسر این بی سنگھ کی رہنمائی میں ایک پروگرام کا انعقاد کیا گیا۔ اس کے تحت شعبہ ہوم سائنس کے طالبات نے مختلف طرح کے کھانوں کے اسٹال لگا کر لوگوں کی توجہ اپنی طرف مبذول کی اور لوگوں نے بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لیا۔ اس پروگرام میں مجموعی طور پر 2 درجن سے زائد اسٹالز لگائے گئے، جن میں پانی پوری، سینڈوچ، بریانی، اڈلی، چاؤمین، بیکری کی مصنوعات، ہاتھ سے بنی اشیاء، صابن، بالیاں وغیرہ فروخت کرنے والے اسٹال شامل تھے۔ اتر پردیش کے سنبھل ضلع میں ایس پی کے سینئر لیڈر اور سابق وزیر عقیل الرحمان خان کے گھر اور سابق ایس پی ضلع صدر فیروز خان کے دفتر پر بجلی چوری کے معاملے میں ایف آئی آر درج کی گئی ہے۔ سنبھل میں بجلی چیکنگ کے دوران ویجیلنس ٹیم نے سماجوادی پارٹی لیڈر عقیل الرحمان خان کے گھر پر چھاپہ مارا۔ ان کے بیٹے عامر عقیل کے خلاف ویجیلنس تھانے میں ایف آئی آر درج کرائی گئی اور تقریباً 2 لاکھ روپے کا جرمانہ بھی کیا گیا۔ اودنامہ میں شائع جہانما خبروں کے مطابق اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ اس کے عملے کا شمالی غزہ میں واقع تینوں ہسپتالوں سے رابطہ منقطع ہو چکا ہے۔ اطلاعات کے مطابق اسرائیلی فوج نے جبالیہ کیمپ میں جاری اپنی فوجی کارروائی میں مزید شدت پیدا کر دی ہے۔ اسرائیلی فورسز نے پیر کے روز شمالی غزہ میں واقع جبالیہ مہاجر کیمپ میں اپنی کارروائیوں میں مزید شدت لاتے ہوئے متعدد گھروں کو دھماکے سے اڑا دیا اور بے گھر لوگوں کے لیے مختص اسکولوں اور پناہ گاہوں کو محاصرہ کر لیا۔ مقامی رہائشیوں اور طبی عملے کے مطابق اسرائیلی فوجیوں نے مردوں کو گرفتار کر کے خواتین کو کیمپ میں چھوڑنے کا حکم دیا ہے۔ انڈونیشیا اسپتال کے ایک نرس نے اپنا نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر رائٹرز کو بتایا کہ اسرائیلی فوج اسپتال کے ساتھ والے اسکولوں کو جلا رہی ہے اور کوئی بھی اسپتال میں داخل ہو سکتا ہے اور نہ ہی باہر جا سکتا ہے۔ غزہ میں حماس کے زیر انتظام وزارت صحت کے حکام کا کہنا ہے کہ اسرائیلی حملوں میں جبالیہ میں 18 اور غزہ کے دیگر مقامات پر 8 افراد مارے گئے ہیں۔ طبی ماہرین نے بتایا کہ غزہ میں دیگر مقامات پر جنوبی شہر رفح میں اسرائیلی حملوں میں کم از کم 5 اور غزہ شہر میں 2 الگ الگ حملوں میں 4 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ فوج غزہ کی پٹی میں زمینی کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہے۔ لبنان کے مختلف علاقوں خاص طور پر جنوب وادی بقا اور بیروت کے جنوبی مضافات میں پرتشدد حملے جاری ہے۔ دوسری طرف امریکی ثالث آموس ہوکسٹن آج پیر کو لبنان کے دارالحکومت لبنان پہنچے ہیں تاکہ حکام سے بات چیت کرنے کی کوشش کی جا سکے اور تنازع کا سفارتی حل تلاش کر کے جنگ بندی کی راہ ہموار کی جا سکے۔ باخبر ذرائع نے اطلاع دی ہے کہ اسرائیلی حکومت نے لبنان میں سفارتی حل کے لیے اپنے شرائط امریکی صدر جو بائیڈن کی انتظامیہ کے حوالے کر دیے ہیں۔ اسرائیلی دستاویز میں شامل ان شرائط میں سے ایک یہ ہے کہ اسرائیلی فضائیہ کو لبنان کی فضائی حدود میں کام کرنے کی آزادی حاصل ہوگی۔ ایران کے وزیر خارجہ سید عباس عراقچی نے ترکیہ کے این ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اسرائیل میں تمام اہداف کا تعین ہم نے کر لیا ہے اور ایران کی ایٹمی تنصیبات پر کسی بھی طرح کے حملے یا ایران کے خلاف کسی بھی طرح کی جارحیت کا اسی حساب سے بھرپور اور منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ایران کی ریڈ لائن عبور کرنے کی ہرگز اجازت نہیں دی جائے گی اور جیسے کو تیسا جواب دیا جائے گا۔ سید عباس عراقچی نے کہا کہ اسرائیل امریکی حمایت کے بغیر غزہ کے خلاف اس قسم کے وحشیانہ جرائم کا ارتکاب کرنے کی جرأت نہیں کر سکتا۔ ان کا کہنا تھا کہ اسرائیل نے غزہ کے خلاف جتنے بھی ہتھیار استعمال کیے، جن میں ممنوعہ ہتھیار بھی شامل رہے، سب امریکہ کی جانب سے اسے فراہم کیے گئے ہیں۔
بنگلہ دیش میں اکتوبر کے مہینے میں ڈینگی سے متعلق بیماری کی وجہ سے تقریباً 84 لوگوں کی موت ہوئی ہے، جو اس سال سب سے زیادہ ہے۔ پیر کو ڈائریکٹریٹ جنرل آف ہیلتھ سروسز کی طرف سے جاری کردہ رپورٹ کے مطابق اتوار کو مقامی وقت کے مطابق صبح 8 بجے تک تقریباً 1298 نئے کیسز کی تصدیق ہوئی، جس سے اس ماہ کیسز کی کل تعداد 18,942 ہو گئی اور ملک بھر میں تقریباً 49,880 کیسز ہیں۔ اتوار تک تصدیق کی گئی ہے۔ ڈی جی ایچ ایس نے اتوار کو ڈینگی کے 6 مریضوں کی موت کی تصدیق کی ہے، جس سے یہ تعداد 247 ہو گئی۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔